जैसे ही वो रश करके आ रहे होंगे, तो फरिश्ते कुछ मुसलमान जो आ रहे होंगे उनको रोक देंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे कि तुम इनको क्यों रोक रहे हो? ये तो मेरे उम्मती हैं, इनको आने दो। तो फरिश्ते कहेंगे कि या रसूल अल्लाह, आप नहीं जानते। गौर कीजिए इस हदीस में कि आप नहीं जानते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वही गायब की बात बताई है, जितना अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहते थे, जितना वो बताना चाहते थे। यहाँ पे क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसाल कर गए हैं और ईच एंड एवरी उम्मती का उनको नहीं पता कि वो क्या कर रहे हैं, राइट? तो उन्होंने कहा आपको नहीं पता, आपके जाने के बाद इन्होंने दीन में नई-नई चीज़ें इजाद कर दी थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे सुहकन सुहकन कि दूर हो जाओ, कि तबाही हो, तबाही हो। तो जिन्होंने दीन को बदल दिया और जिन्होंने मेरा तरीका छोड़ दिया। ये है बिदात के बारे में। अब देखिए लोग आराम से कह देते हैं ना कि सो व्हाट, हम कौन सा बुरा काम करें, हम नेकी का ही काम कर रहे हैं। बिदात जो है वो नेकी ही है, मतलब हम नेकी समझ के ही करते हैं उसको। हम कोई बुरा काम सोच के तो कोई ऐसा काम नहीं करते ना, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं सिर्फ यहाँ पे एक बात कहूंगी, आप अपने माइंड से ना खुद से अपने आप से सवाल करें। ये इतना बड़ा मामला है कि हौज़ कौसर पे पानी नहीं पिलाया जाएगा अगर हमने ज़िंदगी में कोई बिदात की। अगर आपको थोड़ा-सा भी शक लगता है ना कि ये जो काम मैं कर रही हूँ, ये रसूलुल्लाह का तरीका है कि नहीं, अब छोड़ दें इस बात को कि उसका सवाब मिलना है कि नहीं मिलना, उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कबूल करना है कि नहीं। सिर्फ़ अगर आपको शक भी हो रहा है ना कि ये तरीका रसूलुल्लाह का नहीं था, सहाबा के नहीं था, छोड़ दें उसको, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इतनी बड़ी खैर चली जाए, उससे ये चीज़ चली जाए, क्योंकि सुन्नतें तो इतनी हम अपनी पूरी ज़िंदगी में भी उनको पूरा नहीं कर सकते। आप देखें जो हम सुबह नमाज़ से शुरू होते हैं, जो तस्बीहात रसूलुल्लाह ने बताई हैं, जो तरीका बताया है, कुरान इज़ अ वे ऑफ लाइफ़। हम पूरा दिन अपनी ज़िंदगी में हलाल है या हराम है, 5 ही चीज़ें कर सकते हैं ना। या हम कहेंगे कि ये जो भी चीज़ हम कर रहे हैं, ये हलाल है कि ये हराम है, ठीक है? खाने में कर रहे हैं या फिर हम जिस तरह भी करें, या वो मुबाह है, या फिर वो मकरूह है, या फिर वो हराम है, ठीक है? ये 4-5 ही चीज़ें हम करते हैं ना जो हमारी ज़िंदगी में आती हैं। जहाँ पे आपको ये लगता है कि ये चीज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन में नहीं बताई है, दीन में ऐड हम नहीं कर सकते, दीन क्या मतलब कोई भी ऐसा काम जिसमें आपको ये लगे कि इसका अजर मिलेगा, दीन में शामिल करने की बात हो जाएगी, तो आपने वो काम नहीं करना। सारा दिन आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करते रहें, आप देखिए आपको साँस लेने का भी वक़्त नहीं मिलता बेसिकली। तो फिर हज़ार लोग हमें कहते रहते हैं ना, कुंडे ना करो, रसूलुल्लाह ने कब किए थे, सहाबा ने कब किए थे, हम कहते हैं चलो जी रहने दो, हमारी तो अम्मी ने किए थे, दादी ने किए थे, उसने किए थे। हाँ, जब नहीं समझ आती है ना तो कोई बात नहीं। लेकिन जब आ जाती है, बिदात की समझ आ जाती है, हौज़ कौसर में पानी ना पीने की समझ आ जाती है, तो फिर तो बच जाना चाहिए ना। कोई बात नहीं, आप तो अपने आप को सिर्फ़ ये कहें कि अच्छा रसूलुल्लाह ने नहीं कहा, हो सकता है इसमें खैर हो, लेकिन मुझे नहीं करना। अल्लाह को इतनी पसंद आएगी वो बात, बस इतनी सिंपल सी चीज़ अपने लिए रख लें। अच्छा, अब यहाँ पे अब सेकंड चीज़ ये देखें कि ये कब होगा? ये हौज़ कौसर में हम कब भागेंगे? हम उसको देख के किस वक़्त कहेंगे कि हमें ये पानी, क्योंकि प्यास लगी होगी डेफ़िनेटली, कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हौज़ इधर है तो हम उधर जाके पानी पिएँ। ये वक़्त रसूलुल्लाह ने फ़रमाया था, देखिए जब हमें कब्रों से निकाला जाएगा और महशर के मैदान की तरफ धकेला जा रहा होगा, लेके जाया जा रहा होगा। अल्लाहु अकबर! सिर्फ यहाँ पे एक बात याद रखिए, मैं इतनी पता है दिल बंद होना होता है ना, तो मुझे लगता है कि एक खुशी की बात भी बता साथ कर लेनी चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के अर्श के इर्द-गिर्द ना मीनार, वो जैसे होते हैं ना सुतून होंगे। वो सुतून जो है ना वो नूर के सुतून होंगे। मतलब ऐसा नहीं होगा कि सुतून होंगे और उनके ऊपर नूर होगा। नूर के सुतून होंगे। उसके ऊपर जो बैठे होंगे ना लोग, वो भी उनके चेहरे नूर के होंगे, उनके कपड़े नूर के होंगे। वो ऐसे लोग होंगे जिनको नबी और रसूल उनको देख के उन पे रश्क करेंगे। सहाबा जब रसूलुल्लाह ये बता रहे थे ना, तो सहाबा ने पूछा या रसूलुल्लाह वो कौन लोग होंगे? जो नबी भी नहीं, रसूल भी नहीं, वो कौन लोग बैठे होंगे?
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ یہ وہ لوگ ہوں گے جو اس دنیا میں آپس میں ایک دوسرے سے اللہ کی خاطر محبت کرتے ہوں گے اور اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے دور ہوتے ہوں گے۔ دیکھیے یہ اتنی بڑی بات ہے، یہ تو بہت اچھی آسان طریقہ ہے کہ اللہ کی خاطر ہم آپس میں، آپ دیکھیے ایک دوسرے کو نہیں جانتے، کوئی کہاں رہتا ہے کوئی کہیں رہتا ہے، اور لیکن ہمیں ایک دوسرے سے محبت ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اللہ کا پیغام سن رہے ہیں نا۔ اور اس وقت جس وقت اللہ کا پیغام ایک دوسرے کو سنایا جا رہا ہے، اللہ کی بات کی جا رہی ہے، فرشتے ہماری محفلوں میں گھیر کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، وہ کتنی پیاری حدیث ہے نا۔ میں سائڈ پہ لے کے جا رہی ہوں تھوڑا سا دل آپ کا وہ کرنے کے لیے، کہ فرشتے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا کر رہے تھے، کہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا ذکر کر رہے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو بتا دو کہ ان کو میں نے معاف کر دیا، سب کو بخش دیا۔ تو فرشتے کہتے ہیں کہ یا پاک پروردگار، ادھر تو کچھ ایسے لوگ تھے جن کا یہ مقصد نہیں تھا سننے کا۔ اب دیکھیں کئی دفعہ ہم سن رہے ہوتے ہیں، بچے ساتھ آ کے کھیلنا شروع ہو جاتے ہیں، کبھی کوئی اس کا مقصد نہیں ہوتا کلاس سننے کا، وہ ایسے ہی آ جاتی ہیں، کبھی کسی طرح سے بھی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جاؤ، ان کو سب کو میں نے بخش دیا۔ اللہ اکبر۔ تو اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ جس وقت یہ حال ہوگا کہ ہم دیکھ رہے ہوں گے اور ہم رش کر رہے ہوں گے، وہ کون سا وقت ہوگا؟ جس وقت پورے لوگ، پوری انسانیت، اب مسلمانوں کی بات نہیں ہے، پوری انسانیت جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید کر رہے ہوں گے کہ حساب کسی طرح سے شروع ہو۔ اور ہم نے وہ حدیث پڑھی تھی نا کہ سب سے پہلے وہ جائیں گے، آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ، عیسیٰ، سب کے پاس جائیں گے اور سب انکار کر دیں گے۔ اچھا، یہ کون سی ہے؟ شفاعت کبریٰ۔ اب یہ بھی آپ نے یاد رکھنا، کیونکہ شفاعت میں بھی ہم اکثر کنفیوز ہو جاتے ہیں۔ دو طرح کی شفاعت ہے، ایک شفاعت کبریٰ، ایک شفاعت صغریٰ۔ شفاعت کبریٰ جو ہے نا، یہ عام ہے، تمام انسانوں کے لیے ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے، پھر وہ سجدے میں جائیں گے، پھر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، پھر وہ لمبی حدیث ہے، خیر میں اس کو آپ کو چھوٹا سا بتا دیتی ہوں کہ پھر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کریں گے، اور حکم ہو جائے گا کہ اب وہ حساب کتاب کا وقت جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ یہ ہے شفاعت کبریٰ۔ اچھا، پھر اس کے بعد شفاعت صغریٰ کون سی ہے؟ یہ صرف مسلمانوں کے لیے ہوگی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جائیں گے، روئیں گے، دعا کریں گے، کرتے رہیں گے، یہاں تک کہ جبرائیل علیہ السلام کہیں گے کہ آپ سر اٹھائیے، آپ کیا چاہتے ہیں؟ وہ کہیں گے میری امت، میری امت۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو گروہ آف پیپل دیں گے، جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت ملے گی کہ ان کو جنت تک چھوڑ کے آئیں۔ اور پھر یہ واقعہ ہم نے پڑھا تھا کہ وہ واپس آئیں گے، اور تیسری مرتبہ وہاں پہ وہ لوگ، رسول اللہ نے کہا کہ میں ان کی شفاعت نہیں کر سکوں گا جن کو قرآن نے روکا ہوگا، اور نمبر 2 جنہوں نے شرک کیا ہوگا، ان کی میں شفاعت نہیں کر سکوں گا۔ اچھا، یہ جو وقت ہوگا نا، بیسیکلی اس وقت جب شفاعت مانگ رہے ہوں گے، تو جو مسلمان ہے نا، یہ حوض دیکھیں گے اور اس کی طرف رش کریں گے۔ اچھا جی، اب سیکنڈ کوشچن ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ کہاں پر یہ قائم ہوگا؟ زمین پہ؟ کیا قیامت کے بعد تو ہم زمین پہ ہی ہوں گے نا، سارے کے سارے ایک بچھا دی جائے گی، ہم نے یہ پڑھا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میرا حوض میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان ہوگا، جس کو ہم ریاض الجنہ کہتے ہیں نا۔ اب عمرہ کرنے جاتے ہیں تو ہمیں ٹائم ملتا ہے، جیسے ہمیں وہاں پہ لے کے جاتے ہیں، تو پھر ہم وہاں پہ جا کے دعا کرتے ہیں، مشکل سے وقت ملتا ہے کہ چلو 2 رکعت ہی مل جائے تو بڑی بات ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے ممبر اور میرا گھر، جو حضرت عائشہ کا حجرہ دکھاتے ہیں نا، اس میں وہ جو پارٹ ہے، وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، اور یہ جنت کا ایک وہ ٹکڑا ہوگا کہ کہتے قیامت کے دن ریاض الجنہ والی جگہ جو ہے نا، وہ تباہ نہیں کی جائے گی، اس کو ایز اٹ از اٹھا کے جنت میں سے جہاں سے وہ لایا گیا ادھر ہی پلیسمنٹ اس کی کر دی جائے گی، لیکن زمین پھیلا دی جائے گی۔ اب اس کا یہ کتنا لمبا ہوگا، کیسے ہوگا؟ اچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا ممبر جو ہے نا، وہ میرے حوض پر ہوگا، جہاں سے میں اپنی امت کو دیکھوں گا۔ اب ہو سکتا ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ممبر ہے نا، جہاں پہ ممبر سے گھر کا یہی ممبر اللہ سبحانہ تعالیٰ ایلیویٹ کر دیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے بیٹھ کے اپنی امت کو دیکھیں گے اور کہیں گے کہ میری امت، اور الحمدللہ مطلب وہ وضو کے اثار سے پہچانی جائیں گی اور ان کی طرف جائیں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو توفیق عطا کرے کہ ہمیں حوض کوثر سے پانی پینا نصیب کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ
اگر ہم نے کوئی بدعت زندگی میں کی ہے، ہم آج سے اس کی توبہ کرتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نیکسٹ ہم کوشش کریں گے کہ ہم کوئی ایسی کام نہ کریں جو دین میں اضافے کا باعث ہو، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں آخرت میں پلیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب کرنا، اپنا دیدار نصیب کرنا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض سے ہمیں پانی پینا نصیب کرنا۔ آمین ثم آمین۔